اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، کیسے آپ خیریت ہے؟ میں ہوں آپ کا میزبان نیر عباس شاہ، اور آپ اس ٹائم دیکھ رہے ہیں شاہ جی پراپرٹی نما بھائی، ضلع راولپنڈی، تحصیل گجر خان، مین پنڈی چکوال، جو روڈ رتیال ہے، کیونکہ زیادہ تر گھر جو میرے پاس بڑے اچھے گھر آتے ہیں، تو اس سے تقریباً یہ 4 کلومیٹر اندر منیمم میکسیمم اتنی دور ہے جگہ، اور گھر یہ 10 محلے کا گھر ہے، بجلی موجود ہے یہاں پہ، 10 محلے کا گھر ہے بھائی جان، بہت ہی بہترین گھر ہے ماشاء اللہ، میں خود کھاتا ہوں۔ لنٹری گھر ہے سارا، یہ بس پلستر کرنا ہے، یہ چیک کریں، ٹوٹل لنٹر ہے کچن، یہ پلستر کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ کمرہ ہے اس کا، کمرہ بنا ہوا، ٹھیک ہے جی، اس ساتھ پیچھے ایک گیلری ہے، اس کی سیڑھی ہیں، یہ بھی ماشاء اللہ کمرہ ہے، اور بہت ہی زبردست جو ہے نا، تو میں یہ بھی اس کی گیلری ہے، ٹھیک ہے جی، ٹوٹل بھائی لنٹری گھر ہے، بجلی موقع موجود ہے، پانی موقع موجود ہے، میٹھا پانی ہے، اور یہ ہے کہ لنٹری مکان کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ یہاں ڈبل اسٹوری سے بنا سکتے ہیں، مین چیز یہ ہوتی ہے۔ ضلع راولپنڈی، تحصیل گجر خان، بالکل آبادی کے اندر ہے، یہ سامنے روڈ ہے، پکی روڈ ہے، آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اس کا کچا راستہ ہے تھوڑا سا، ٹھیک ہے جی، نہایت ہی شاندار گھر ہے بھائی، مالک اس کا ہے کہ رجسٹری انتقال والا ہے، برامدہ کمرے، کچن، ٹھیک ہے، اور میں آپ کو باہر سے ویو چیک کرا دیتا ہوں،